Assalamu alaikum. This is Advocate Asadullah Hashmi. Today we are going to discuss about the latest development in Engineer Mohammad Ali Mirza साहब केस और कुछ कंट्रोवर्सीज हैं जिसके बारे में लोग जो हैं जो उनकी लीगल टीम और उनके जो अलेजेडली रिप्रेजेंटेटर्स हैं वो कुछ और कहानी सुना रहे हैं। कुछ जो लोग हैं वो बेचारे जो उनके फॉलोअर्स हैं वो परेशान हैं कि जी पता नहीं इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की बेल जो है वो हो रही है नहीं हो रही, पेंडिंग है, डिस्पोज्ड ऑफ है, व्हाटएवर, बहुत सारे जो है वो मामलात जो है वो चल रहे हैं। कन्फ्यूजन पाई जा रही है सोशल मीडिया पे। देखें, एक चीज़ मैं आपको कंफर्म कर दूं, जब आप किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में अपीयर होते हैं, जब लॉयर आर्ग्यूमेंट्स करता है तो आपको मोर और लेस 90% रिजल्ट्स उसी वक्त पता चल जाते हैं कि जज का बिहेवियर कैसा है और आपने क्या आर्ग्यू किया है और किन ग्राउंड्स को टेकअप किया है। तो इसके ऊपर मोर और लेस आपको आइडिया, हमें तो आइडिया हो जाता है कि क्या होने वाला है। और दूसरी बात ये होती है कि जो बेल के मामलात हैं इससे कुछ कन्फ्यूजन है। रात में ऑलमोस्ट 1 बजे तक जो है वो मल्टीपल कॉल्स, मैसेजेस और बहुत सारे जो है वो कमेंट्स थे हमारी वीडियो पे। देखें, एक चीज़ आप मेक श्योर कर लें कि मैं कोई भी ऐसी फेक न्यूज़ या किसी भी ऐसी जो है वो न्यूज़ के ऊपर बात नहीं करता जिसके बारे में मुझे कंफर्मेशन ना हो। तो मैंने जो प्रीवियस वीडियो जो कल बनाई थी जिसमें परसों जो है वो जिसमें बेल के बारे में डिस्कशन थी, ऑब्वियसली 14 को जो है वो उनकी बेल पे आर्गुमेंट्स थे और 15 के लिए वेट में था। जुमे की वजह से हफ्ते को जो है वो हुआ था, तो ऑर्डर डिसमिसल का हो चुका था, शॉर्ट ऑर्डर प्रोनाउंस हो चुका था। और उसके बाद फर्दर उन्होंने ऑब्वियसली डिटेल ऑर्डर आने में 2-4 दिन लग भी जाते हैं, कोई ऐसा इतना कोई ये बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन अब बेल का ये हरगिज मतलब भी नहीं है कि भाई ये कोई अल्टीमेट डिसीजन ऑफ ए केस है। ये एक डिस्क्रिशनरी रेमेडी है, जज को अगर लगेगा मुनासिब तो वो उसको बेल देता है, अदरवाइज नहीं देता। यानी ये एक इसको सर पे सवार करने वाली बात नहीं है। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है कि लीगल टीम की अपनी एफर्ट्स कंप्लीट होनी चाहिए, उनके आर्गुमेंट्स और उनके डॉक्यूमेंट्स और मटेरियल एविडेंस वो कंप्लीट होने चाहिए। और उसके बाद रिजल्ट्स का आपने डिसाइड नहीं करना होता। वो एक न्यूट्रल पर्सन, या अगर वो बाइस्ड भी है या उसका कोई लीगल एक्यूमेंट जज का या उसमें कोई अगर ऐसी बात है भी, तो वो उसका प्रीरोगेटिव है। आपका काम है अपने लीगल आर्ग्यू करके, अगर कोर्ट ने उसको डिसमिस किया है तो आप उसको हैप्पीली एक्सेप्ट करो, फौरी तौर पे उसको जो है वो नेक्स्ट आगे जो है वो प्लान करो कि नेक्स्ट जो है वो कैसे जो है वो होगा। आधी दुनिया की बेल कैंसिल होती है, ये कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन किसी भी लॉयर को, लीगल प्रैक्टिशनर को एक्सेप्ट करना आना चाहिए। आपको सर पे सवार, अब वो मैं 1-2 वीडियोस देख रहा था जिसमें उन्होंने कहा जी वो पहले जी हो बड़ा इंतहाई अफसोसनाक बात है कि जी जज ने जो है वो डिसमिस कर दी बेल और ये वो एटसेट्रा। और फिर यानी थोड़ी देर के बाद, यानी कुछ घंटे 2 घंटे के बाद जो है वो डिसमिस, वो दोबारा से रिमूव हो जाती हैं वीडियोस। और फिर कुछ उनको देख के और बहुत सारे लोग जो हैं वो उसके ऊपर वीडियो बनाते हैं। और भाई आप अगर बेल डिसमिस हुई है तो आप उसको एक्सेप्ट करें, इसमें एक्सेप्ट करने में क्या हर्ज है। मतलब अगर आपकी यानी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब की अगर बेल डिसमिस हुई है तो मेरे नजदीक लीगल टीम को चाहिए कि लोगों को फेयर बात बताएं कि यार ये एक्चुअल बात है, हमने ये आर्ग्यू किया, ये मटेरियल एविडेंस है हमारे पास और इसमें कोर्ट ऑफ लॉ ने फैसला करना है। और कोर्ट ऑफ लॉ ने शॉर्ट ऑर्डर में हमें बता दिया कि जी ये डिसमिस हो गई है। हुआ क्या है, क्योंकि कुछ लोग जो हैं उनको मैंने लास्ट टाइम बताया था कि आप जो हैं वो ऑनलाइन स्टेटस चेक कर लिया करें। ऑलमोस्ट मल्टीपल टाइम्स ये होता है, इवन हाई कोर्ट्स में भी ये हो जाता है कि आपका जो शॉर्ट ऑर्डर हो जाता है, डिसमिसल का ऑर्डर हो जाता है, लेकिन ऑनलाइन अपडेट नहीं होता, या ऑनलाइन जो है वो उसका अभी स्टेटस पेंडिंग आ रहा होता है। और पेंडिंग का ये हरगिज मतलब नहीं है कि जज ने उसको जो है वो डिसमिस नहीं किया। मतलब सिर्फ उसका मकसद ये होता है कि जो आईटी सेल है, जो एडमिन ब्रांच है, उसने उसको अपडेट नहीं किया। यानी आज अगर हेयरिंग हुई, अभी मैं बहुत सारे केसेस में आर्ग्यू करके आया हूं, अब कोर्ट ने क्या करना है, डेट आज ही की डलेगी उसके ऊपर, ऑर्डर के ऊपर जो भी ऑर्डर होगा। और उसमें ऑनलाइन जो है बाजुकात 1-2 दिन 4 दिन के बाद भी अपडेट होती है फाइल, जब वो ब्रांच डायरी ब्रांच में जाएगी फाइल और उसके बाद जो है वो अपडेट होती है। तो लिहाजा ये कोई बहुत बड़ा कोई इशू नहीं है जिसके ऊपर लोग परेशान हो गए एकदम से। लेकिन मेरी रिक्वेस्ट है
جو بھی معاملہ طاہر ایوبی صاحب سے بھی اور جو ان کی لیگل ٹیم ہے کہ جو بھی فیصلہ ہو یا جو بھی بات ہو، چاہے وہ ڈسمسل ہو چاہے وہ ایکسیپٹنس ہو، الٹیمیٹلی جو ریزلٹس ہیں وہ ویسے بھی پبلک میں پتہ چل جاتے ہیں بعد میں. تو آپ کو اس کو کوئی ہائیڈ کرنے والی بات یا جو ہے وہ کوئی کہ جی ڈسمسل کو کہ بھئی کوئی امبیرسنگ، لائر کے لیے اپنی ایفرٹ امپورٹنٹ ہے کہ وہ اپنا 100% دے، اس کے بعد جج جو بھی فیصلہ کرے. لیکن لائرز کو یا لیگل ٹیم کو یعنی پریکٹیکیلٹی کے حساب سے اور ریالٹی کے اندر رہ کے جو ہے وہ obviously ریئل ٹائم میں آپ اگر رہیں گے تو آپ کو آئیڈیا ہوگا، تو اس چیز سے لوگوں کو اویئر کریں. لوگ بہت سارے ایموشنلی اٹیچڈ ہیں انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے ساتھ، اور obviously ان کے لیے یہ ایک بری خبر تھی کہ بھئی وہ جو ہے بیل دوبارہ سے اگر سیشن کورٹ سے ڈسمس ہو تو اس چیز کو جو ہے وہ آپ آنیسٹلی جو ہے وہ لوگوں کو بتائیں. لوگ ویٹ کرتے ہیں اس چیز کے بارے میں. اور ہمارا جو یہ فورم ہے، ہمارا جو یہ چینل ہے، اس میں ہم ہر لیگل اسپیکٹ کے بارے میں، اگر آپ جو ڈیفرنٹ سچویشنز ہیں، کسی کی پراپرٹی زمین پہ قبضہ ہوا، کسی کے فار ایگزامپل کوئی اس کی پاسپورٹ بلیک لسٹ ہو گیا، یا کسی کی کوئی بھی ایسا ایشو ہے جن پہ ہم کیسز کرتے ہیں اور ان کی ریمیڈیز کو بتاتے ہیں، تو یہ کیونکہ ہمارا لیگل فورم ہے، اس میں ہم ہر لیگل اسپیکٹ کو جو ہے وہ ذکر کرتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ بلاسفیمی لاز کے انڈر، جو انوسینٹ لوگ، اس کے علاوہ ڈیفرنٹ کیسز میں جو بیچارے بیہائنڈ دی بار ہیں، جیلوں میں بیچارے جو ہے وہ پڑے ہیں، ہم ان کے لیے بھی تھوڑی بہت آواز اٹھاتے ہیں. تو یہ ایک ہمارا ایک نیوٹرل آسپیکٹ ہے، اس میں کوئی کسی کے لیے کوئی نیگیٹو ریمارکس نہیں ہوتے. لیکن دکھ اس بات کا ہے کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ اس چیز کو مینیپولیٹ کرتے ہیں. اگر آپ نے فار ایگزامپل اگر ڈسمس ہو گئی ہے بیل، تو آپ کو کلیئر کٹ بتانا چاہیے کہ جی بیل ڈسمس ہو گئی ہے، اب نیکسٹ فورم ہمارا فار ایگزامپل ہائی کورٹ ہے، اور ہائی کورٹ میں ہم اب دوبارہ جائیں گے. تو میری انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے جو لیگل ٹیم ہے اور جو باقی جو لوگ ان کو ابھی فی الحال جو اسسٹ کر رہے ہیں، ان کے لیے میری ریکویسٹ یہی ہے کہ پہلے کوشش کر لیں کہ کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کا جو ڈیسیژن ہے اس کو انویلیڈیٹ ہونے دیں، کیونکہ وہ کلیئر اینڈ کٹ 100% جو ہے وہ کیس میں کانسٹیٹیوشنل وائلیشن ہے، اور فوری طور پہ وہ جو ہے وہ انویلیڈیٹ ہوگا. نل اینڈ وائڈ یوں ہی ڈکلیئر ہوگا تو اس کی ایفیکٹیوٹی زیرو ہو جائے گی، اور پھر اپوننٹ پارٹی کو کوئی بھی کام کرنے کی مطلب کوئی بھی ایسی اس کے اوپر ریلائے وہ نہیں کر سکتے. سمپل آپ وہ اٹیسٹڈ کاپی آف دیٹ آرڈر جو ہے وہ کورٹ کے سامنے رکھیں گے اور وہ سارا کچھ جو ہے وہ معاملہ کلیئر ہو جائے گا. تو اس کے بعد کوشش کریں کہ بیل میں آپ جو ہے وہ ہائی کورٹ میں جائیں، اور دین پھر آپ جو ہے وہ انشاءاللہ اس کو میرٹ پہ جو ہے وہ ڈیسائیڈ کروا پائیں گے. تو ابھی تک کے لیے لیٹسٹ ڈیولپمنٹ یہی ہے. جو ہماری نیوز تھی وہ بالکل اتھینٹک تھی اور 100%. اصل میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ میرے پاس ابھی کوئی ایز سچ میں نے کوئی ایڈیٹر یا کوئی اس طرح کے معاملات نہیں ہیں. میں ایک نیچرلی ایک ویڈیو بناتا ہوں اور پھر اس کو اسی طرح اپلوڈ کر دیتا ہوں، کوئی کٹ پیسٹ نہیں ہوتا اس کے اندر. تو مجھے میرے پاس تو یعنی اسکرین شاٹس موجود ہیں. جو بھی لوگ، جتنے لوگ میرے سامنے جنہوں نے مجھے واٹس ایپ پہ یا ادھر ادھر میسیجز کیے، میں نے ان کو واٹس ایپ پہ کر دیا سینڈ. جو ہے وہ سٹیٹس کل رہا تھی، پرسوں ہی کل ہی میں نے جو ہے وہ اتوار کو ہی ان کو فارورڈ کر دیا تھا. وہ سٹیٹس جو ہے وہ اپڈیٹڈ تھا، ڈسمس ہو گئی تھی بیل اس میں انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی. تو اس لیے میرے نزدیک کوئی ایسا کوئی امبارگو یا کوئی ایسی ہیسیٹیشن یا جو ہے امبیرسمنٹ والی بات نہیں ہے. یہ ایک نیچرل وہ جو ہے فلو ہے کیسز کا. اس میں لوگ ہارتے بھی ہیں جیتتے بھی ہیں، لیکن آپ میں اتنی جو ہے وہ کریج ہونی چاہیے کہ آپ لوگوں کو بتا سکیں، کلائنٹ کو فیس کر سکیں، ان کو بتائیں کہ جناب ہاں ایسا ہوا ہے اور اب نیکسٹ جو ہے وہ ہمارا یہ موو ہے، سمپل. تو اس لیے اس چیز کا خیال رکھا کریں. اس میں کوئی وہ نہیں ہے جو بھی جس طرح کا بھی معاملہ ہوا ہے اس میں انجینئر محمد علی مرزا صاحب کی جو بیل ہے وہ ڈسمس ہوئی ہے. تو یہ بیسیکلی کلیئرٹی ہر انسان کو ہونی چاہیے. اور ویسے بھی یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، اس میں کوئی چیز نہیں چھپتی. تو میرے پاس تھوڑا سا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اسکرین شاٹ میں لوگوں سے شیئر نہیں کر سکتا. یعنی کمنٹس میں لوگ پوچھتے ہیں، تو اگر تو میرے پاس جن جن کے واٹس ایپ نمبر تھے ان کو میں نے فارورڈ کر دیا تھا وہ سٹیٹس کل کا ہی کہ وہ ڈسمس تھی. تو اور دوسری بات یہ کہ میری ریکویسٹ ہے کہ کوشش کریں کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کا جو ڈیسیژن ہے وہ ایک دفعہ جو ہے وہ نلیفائی ہو جائے، دین آپ جو ہیں وہ اس کے اوپر جائیں انشاءاللہ. تو نیکسٹ امید ہے کہ پوزیٹیوٹی کی طرف جو ہے وہ معاملات جو ہیں وہ موو ہوں گے انشاءاللہ. تھینک یو.